वेलकम टू सलीम समी चैनल। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। अस्सलाम वालेकुम। आज किसी डिफरेंट टॉपिक पे बात करते हैं। एक अक्सर इतराज़ जो है वो मेरे पे किया था कि जी मैं रेमेडीज नहीं बताता। रेमेडीज आप पर्सनल चार्ट के ऊपर बताते हो। जब आप जिसका चार्ट पढ़ते हो उसके चार्ट के मुताबिक ही आप रेमेडीज का सोल्यूशन बताते हो। अब वैसे एक रेमेडी सब पे थोड़ी लगती है, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। लेकिन आज आपको रेमेडीज बताऊंगा। आज बात करते हैं रेमेडीज के ऊपर जो कि यूनिवर्सल भी हो सकती है, यूनिवर्सल होगी, सबके लिए हो और टू द पॉइंट होगी। आप करेंगे उसका रिजल्ट आपके सामने होगा, आप देखेंगे तो आपको आपका चार्ट अब तो, क्योंकि हमारी वेबसाइट भी है www.astrosami.com पे। अगर किसी को नहीं भी पता तो जाके अपना वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ, नाम डाले, चार्ट आपके सामने आ जाएगा। अब जितना मर्जी निकम्मा क्यों ना हो, जितना जिसको पता भी ना हो, वो ये तो दे सकता है कि उसका लगन क्या है, उसका मून साइन क्या है, कौन से ज़ोडिक साइन में उसके प्लेनेट बैठे हैं। अब इतना भी ना पता हो तो फिर आपको तो कुछ भी नहीं पता। वो वही हाल है हमारे यहाँ पे। हर चीज़ जो है हमने दूसरों पे डाली। कुछ थोड़ा सा हिम्मत जो है आप कर ले करें। अब सिर्फ वेबसाइट, मेरा कोई ताल्लुक नहीं था वेबसाइट पर, सिर्फ आप लोगों के लिए बनाई जो अक्सर फ़ोन करते हैं व्हाट्सएप पे अपना लगन या अपना प्लैनेट्स के बारे में पता करना चाहते हैं। तो वो वेबसाइट सिर्फ आप लोगों के लिए बनाई। आप जाके देखें, उससे बहुत कुछ आपको पता चल जाएगा। फिर आपको ज़्यादा अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप किसी से भी, मेरे से भी, किसी से भी कंसर्न कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आपके चार्ट में क्या मसला है। आज हम बात करेंगे, जिस प्लैनेट की बात करेंगे, जिस ज़ोडिक साइन की बात करेंगे, शुरू करते हैं किंग से, यानी कि ल्यू से, जिसको रॉयल ज़ोडिक साइन कहा जाता है। शम्स यानी कि उसका रूलर है। अभी 13 फरवरी को शम्स ही हाउस चेंज किया था। ल्यू एक रॉयल ज़ोडिक साइन है, शम्स उसका लॉर्ड है और किंग कहा जाता है प्लैनेट्स का भी। जिनका भी प्लैनेट्स, कोई भी प्लैनेट्स ल्यू में बैठा हो, बस कर लें सैटर्न बैठा हो तो नौकरी, मरकरी बैठा हो तो बिजनेस, वीनस बैठा हो तो पैसे, फाइनेंस। अब यहां पर आपके अगर बर्थ चार्ट में कोई भी आपका ज़ोडिक साइन हो सकता है, आप एरियस हो सकते हैं, आप टॉरस हो सकते हैं, पाइसेस हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं, स्कॉर्पियो, कोई भी 12 के 12 में से कोई भी आपका ज़ोडिक साइन हो, आपके ल्यू में बैठा हुआ प्लैनेट क्या कहता है। फर्ज करें अगर सैटर्न ही बैठा हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या रेमेडीज है इसकी। आपने काम करना है तो फिर आपने जो भी काम आपको आता है उसकी कमांडिंग आपको आनी चाहिए, यानी वहां पे आपको लीडर बनना है। आपको, आप जो भी जॉब कर रहे हैं और अगर आप ल्यू में कोई सैटर्न बैठा हुआ है तो जिस फील्ड के अंदर भी हैं तो वहां ये कहे कि आपसे अच्छा कोई नहीं, आप यहाँ के लीडरशिप है, यानी कि 10 ग्रुप का आदमी है, 20 का भी है, तो आप उसको लीड कर रहे हैं। ये है रेमेडीज उसकी। आप लीड करें वहां पर, तभी आप कामयाब होंगे। वहां आप लीडरशिप क्वालिटी पैदा करेंगे और आप करके दिखाएंगे, तभी आप कामयाब होंगे वहां पर। अगर फर्ज कर ले कोई पढ़ा लिखा नहीं है तो जाहिर बात, उससे पहले कोई एफर्ट्स करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन मेहनत करके, कि वहां मेहनत करनी है आपको, स्ट्रगल करनी है आपको, और मेहनत करके आपने साबित करना है कि मैं हूं इस टीम का लीडर। चाहे आप घंटे 8 आदमी काम करते हो, 10 आदमी, तो वहां आपको पता चले कि आप हैं वहां पे, आप हैं कमांडर यहाँ पे, आप हैं यहाँ के जो इस फील्ड को जो है कमांड कर रहे हैं। फर्ज कर लिया किसी ने सिक्योरिटी गार्ड रख लिया तो आपने वहां पहले से उस कंपनी में चल रहे हैं 20-25 गार्ड, लेकिन आपने काम ऐसे करना है कि वहाँ ऑनर और बाकी लोग यार इसके बगैर काम पॉसिबल नहीं है, हमारे जितने भी सिक्योरिटी गार्ड हैं ये उसका इंचार्ज है। तो ये है ल्यू वालों की रेमेडीज। अगर सैटर्न आपके ताले में बैठा हुआ है और आपने अगर वहाँ मेहनत नहीं की
اور اپنے آپ کو وہاں لیڈر نہیں بنایا تو آپ کبھی بھی یہاں کامیاب نہیں ہوں گے. یہ چیز اپنے دماغ میں اٹھانے. اگر آپ کا کوئی لیو میں پلانٹ سیٹرن بیٹھا ہوا ہے اور آپ جاب کر رہے ہیں اور آپ بزنس کر رہے ہیں, مرکری بیٹھا ہوا ہے, تو آپ نے جو بھی بزنس کرنا ہے وہاں میں جس فیلڈ میں بھی کر رہے ہیں تو وہاں آپ نے اپنے آپ کو منوا لینا ہے. وہاں آپ نے اپنے آپ کو ثابت کر دینا ہے کہ جی آپ سے بہتر اس فیلڈ میں کوئی بھی نہیں, آپ سے بہتر یا بزنس میں کوئی کام نہیں کر سکتا, آپ سے بہتر یہاں کوئی کام نہیں ہو سکتا, آپ سے بہتر کوئی چیز ہو نہیں سکتی. اور ایک چیز لیو کی اور ہے, یہ گانٹھ بات ہے یہ کہ آپ نے کوئی پرومس کر لیا ہے, کوئی وعدہ کر دیا ہے, کوئی وچن کر دیا ہے, تو وچن یا وعدہ پرومس پورا کرنا لازمی ہے چاہے موت آ جائے. وہ کہتے ہیں نا کہ جی جان چلی جائے لیکن وچن نہ جائے, وعدہ پورا ہو جائے زبان نہ ہماری پیچھے. تو یہ جو مثال ہے وہ برج اسد کے لیے بنی ہے, لیو کے لیے بیٹھے. اور اگر آپ کوئی پرومس کرتے ہیں اور اسے پورا نہیں کرتے ہیں تو آپ کو ڈاؤن فال شروع ہو جائے گا, چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں, چاہے آپ جاب کر رہے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہیں. اول تو آپ نے کوئی پرومس کرنا ہی نہیں ہے, اور اگر کر دیا ہے تو پھر اس کو توڑنا نہیں ہے. جو مرضی کر لیں پھر آپ اس کو نبھائیں گے, اور وچن یا وعدہ پرومس اس کو کرتے ہیں تو اس سے بڑی ریمیڈیز اور کوئی نہیں. فرض کر لیں وہاں وینس بیٹھا تو کبھی غلطی سے بھی آپ نے پیسوں کو اگر کسی کو کہہ دیا ہے اور آپ پھر نہیں دیتے تو سمجھ لیں آپ کا ڈاؤن فال شروع. آپ نے اگر پرومس کر دیا ہے کہ میں نے پیسہ دینا ہے تو پھر آپ کو دینا ہے, جو مرضی ہو جائے, پھر چاہے آپ کے پاس ہیں یا نہیں ہے آپ کو دینا ہے. کیونکہ اگر نہیں دیں گے تو آپ کے لیے پرابلم بڑے لیول پہ کھڑی ہو جائے گی. اور جو آپ نے پرومس کر دیا اور پیسہ ہے اور آپ نے پیسہ نہیں دیا, پرومس کر دیا پیسہ نہیں دیا, تو آپ کے لیے پرابلم آئے گی. آزما کے دیکھ لیں, آپ کر کے دیکھ لیں آپ. اور جو لیو والے ناکام ہیں جن کے یہاں پہ مرکری بیٹھا ہوا ہے یا سیٹرن بیٹھا ہے یا وینس بیٹھا ہوا, وہ کام نہیں کرتے, ایفرٹس نہیں کرتے, محنت نہیں کرتے, وہ دیکھ لیں وہ ناکام ہے. وہ جو مرضی کر لیں وہ ناکام ہی رہیں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں گھر بیٹھے ملتا ہے کھانے کو تو ہمارا کیا کرے, جانے دل کرے گا کمانے کو. تو آپ دیکھ لیں وہ ساری زندگی اسی طرح رہے. آپ نے وعدہ کر لیا ہے تو اس کو آپ نے پورا کرنا ہے. کیونکہ شمس کو رائل کہا جاتا ہے اور لیو کو بھی کنگ زوڈک سائن کہا جاتا ہے. یہاں آپ نے اپنی لیڈرشپ, آپ اگر نوکری میں چلے گئے ہیں تو وہاں آپ نے جو بھی آپ کی ٹیم ہے اس کا لیڈر بننا ہی بننا ہے. تب ہی آپ کی زندگی میں سکسیس ہوگی, آپ کی لائف بہتر ہوگی, آپ کی چیزیں بہتر ہوں گی, اور آپ کو نظر آئے گا آپ کی زندگی میں کیسی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو رہی, آپ کی لائف جو ہے وہ کیسی بہتر ہو رہی. ایک چیز آپ نے جو کہہ دیا ہے اس کو پورا کرنا, پرومس کو اپنے کبھی نہیں توڑنا. اور آپ کی نیچر ہے کہ آپ نے ڈٹ جانا ہے, ڈوب جانا ہے اپنے کام میں. آپ کو کام میں ڈوب کر ہی کامیابی ملے گی. جو کہتا ہے کہ یہ بس یار ہم نے کر لیا ہے تو بس ہماری یہ تب ہوگا کہ آپ اس قابل ہو جائیں, کیونکہ آپ کام کرنے کے لیے نہیں بنے ہوئے, آپ کام کروانے کے لیے بنے ہوئے. اگر آپ کام خود کریں گے تو آپ نیچے رہ جائیں گے. آپ نے اپنے آپ کو اس قابل کرنا ہے کہ آپ کام کروائیں, کیونکہ آپ بنے ہی کام کروانے کے لیے, کرنے کے لیے نہیں, یعنی کمانڈ کرنے کے لیے. آپ کا اگر سیٹرن تو بیٹھا ہے تو آپ کی جاب کا سٹائل یہ ہونا چاہیے. آپ کا اگر مرکری تو بیٹھا ہے تو بزنس کرنے کا سٹائل آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ آپ کا وچن, آپ کا پرومس آج جو کہہ دیا انہوں نے
اور جو یہ کرتے ہیں، جو انہوں نے پرومس کر دیا وہ پورا کرتے ہیں. آپ کا یہ سٹائل ہونا چاہیے تو آپ کو کوئی نہیں بتا سکتا، کیونکہ رائل کنگ ہے نا، جو مرضی کر لیں. اگر آپ نے ان چیزوں سے جان چھڑائی تو آپ جو مرضی ریمیڈیز کرتے ہیں. آپ الٹے ہو جائیں، آپ سیدھے ہو جائیں، آپ فلاں پڑھ لیں، فلاں کچھ کر لیں، یہ کچھ کر لیں، وہ کچھ کر لیں، کچھ نہیں ہوتا. یہ ہے یونیورسل ریمیڈیز. باقی چارٹ کو دیکھ کے ہوتا ہے کہ چارٹ کے تھرو کیا ہونا چاہیے. یہ یونیورسل ریمیڈیز ہے جو ہر لیو میں بیٹھا ہوا پلان جس کا بھی ہے 12 زوڈک میں، وہ یہ کر سکتا ہے. مجھے رہیں اجازت، لیکن جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل کو دبائیے گا. اللہ